السلام علیکم فرینڈز، میں ہوں یحیٰ خان اور آپ دیکھ رہے ہیں وائس آف یحیٰ آفیشیل یوٹیوب چینل۔ گائز کیسے ہیں آپ سبھی لوگ؟ امید کرتا ہوں آپ سبھی لوگ خیریت سے ہوں گے، ٹھیک ٹھاک ہوں گے الحمدللہ، اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے اور آپ سب کی دعاؤں سے میں بھی ٹھیک ہوں۔ گائز آج آپ کی دوبارہ سے خدمت میں حاضر ہوتا ہوں ایک نیو ولاگ کے ساتھ۔ تو جیسا کہ آپ کو پتہ ہے میں لاہور آیا ہوا ہوں، تو کچھ دنوں پہلے میں نے آپ کو ایک نئی ویڈیو شیئر کی تھی لاہور پارٹ 2 کے نام سے، تو یہ لاہور پارٹ 3 کے نام سے ایک نیو ولاگ ہے آپ لوگوں کے لیے۔ تو میں لاہور آیا ہوا تھا، لاہور کے زو، تو یہاں کا میں نے سوچا آپ کو ایک ولاگ شیئر کر دوں۔ تو میں یہ بہت بڑا زو ہے یہاں کا لاہور کا، یہاں کے میں آپ کو ویوز دکھاؤں گا، دیکھ سکتے ہیں لوگ گائز آپ لوگ یہاں کے ویوز، بہت خوبصورت زو ہے، یہ دیکھیں گائز بہت بڑا ہے، یہاں پہ ہر جگہ ہریالیاں ہیں۔ دیکھ سکتے ہیں آپ لوگ گائز، یہ دیکھیں بہت بڑا اور خوبصورت ہے۔ یہ دیکھیں ٹورٹو اس کا ہے، یہ دیکھیں مونکی ہے، یہ دیکھیں گائز مونکیز، بہت خوبصورت جانور ہیں یہاں پہ، بہت اچھے اچھے اور بہت زیادہ جانور ہیں، ادھر آپ کو دکھاؤں گا چل کے اور آگے کے ویوز۔ یہ دیکھیں واٹر ہے، یہ دیکھیں گائز بہت بڑا ہے، دیکھ سکتے ہیں یہ دیکھیں گائز یہ دریا ہی گھوڑا ہے، یہ دیکھیں وہ دیکھیں گے وہ پیکاک ہے، یہ دیکھیں بہت خوبصورت پیکاک ہے، یہ دیکھیں بند کھولو، بند کھولو، کھولو پائے۔
तो नहीं है। हाँ वो उनके पास ही है। गाइस ये देख सकते हैं आप लोग की जिराफ है, ये देखें गाइस ऐसे लग रहा है भाई को लग रहा है आपस में लड़ाई हो रही है, तो कल तक लौटता है। यार नेवरी बुलाना, नेवरी बुलाना जल्दी जा, पीछे मत जा, केक खा। तो गाइस ये ऑस्ट्रिच है, आप लोग देख सकते हैं ये ऑस्ट्रिच है। अब ये देखो ऑस्ट्रिच आ गया हमारे पास, जो कितना बड़ा ऑस्ट्रिच है। हाँ ये देखो आपसे भला है, ये देखो ये देखेंगे गाइस आप लोग, ये शतर मुड़ गया ना ऑस्ट्रिच। ये देखेंगे गाइस यहाँ के व्यूज, वो देखें उस तरफ चलते हैं, अभी साइड पे आपको और व्यूज दिखा दें।
ये देखें गाइस, ये रीच है, ये देखें गाइस। इधर देख सकते हैं डियर हैं, सफारी चलेंगे ठीक है। कितनी खूबसूरत है, अल्लाह की कुदरत देखे। वो देखें गाइस, वो रैबिट्स हैं, ये देखें बर्ड्स एंड रैबिट्स हैं। तो गाइस जैसा कि आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर लिखा हुआ है वेलकम टू लाहौर जू, इतना प्यारा लिखा हुआ है ग्रास से, ये देखें वेलकम टू लाहौर। और बहुत खूबसूरत तरीके से लिखा हुआ है इन लोगों ने। गाइस इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, और मेरे चैनल पे जो नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि मेरी जो आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन है वो आपको मौसूल हो सके। मिलते हैं अगली वीडियो में, जब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा और मुझे भी दुआ में रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।